السلام علیکم دوستوں دوستوں حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کے اقوال زرین سے مزین آج کی ویڈیو پیش کرتے ہیں. یہ ویڈیو حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کے مشہور اقوال پر مشتمل ہے. حضرت علی پاک کا ارشاد ہے, آپ نے فرمایا, زندگی کو بدلنے میں وقت نہیں لگتا لیکن وقت کو بدلنے میں زندگی لگ جاتی ہے. ایک اور جگہ ارشاد فرمایا, دوستوں کے غم میں ہر حال میں شامل ہوا کرو لیکن خوشیوں میں تب تک نہ جانا جب تک وہ خود نہ بلائیں. زندگی کی اصل خوبصورتی یہ نہیں کہ آپ کتنے خوش ہیں, بلکہ زندگی کی اصل خوشی یہ ہے کہ لوگ آپ سے کتنے خوش ہیں. جو ذرا سی بات پر دوست نہ رہے وہ دوست تھا ہی نہیں, اور جس کو کسی ایسے دوست کی تلاش ہو جس میں کوئی خامی نہ ہو تو اسے کوئی بھی دوست ملتا نہیں. کامیابی حوصلوں سے ملتی ہے اور حوصلے دوستوں سے ملتے ہیں. دوست مقدروں سے ملتے ہیں اور مقدر انسان خود بناتا ہے. کسی کے عیب تلاش کرنے والے کی مثال اس مکھی جیسی ہے جو سارا خوبصورت جسم چھوڑ کر زخم پر بیٹھتی ہے. رشتوں کی خوبصورتی ایک دوسرے کی بات برداشت کرنے میں ہے. بے عیب انسان تلاش کرو گے تو اکیلے رہ جاؤ گے. آپ نے فرمایا, تین رشتے بے نقاب ہو جاتے ہیں, بڑھاپے میں اولاد, مصیبت میں دوست اور غربت میں بیوی. آپ نے فرمایا, جس کو تم سے محبت ہوگی وہ تم کو فضول اور ناجائز کاموں سے روکے گا. آپ نے فرمایا, ایسی غربت پر صبر کرنا جس میں عزت محفوظ ہو, یہ اس امیری سے بہتر ہے جس میں ذلت اور رسوائی ہو. آپ کا ارشاد ہے, سو دوستوں سے وہ بہتر ہے جو دل میں تو نفرت رکھتا ہے لیکن منافقت نہیں رکھتا. کفر کے بعد سب سے بڑا گناہ کسی کی دل آزاری ہے. وقت اور دولت دو چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے اختیار میں نہیں. وقت انسان کو مجبور اور دولت مغرور بنا دیتی ہے.